بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل ٹرینڈس اینڈ اسٹائل. ویورس، کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، خیریت سے ہیں؟ اللہ کرے ٹھیک ٹھاک ہوں، خیریت سے ہوں اور بہت خوش بھی ہوں. تو چلیے ویورس، آج کی ویڈیو دیکھتے ہیں. آج کی ویڈیو میں آپ کو کرتی ڈیزائن ملیں گے، جو کہ میں نے ڈفرینٹ فیبرک میں ڈفرینٹ اسٹائل اور ڈفرینٹ ڈیزائن میں لیے ہیں، لیکن اسٹائل ذرا ملتا جلتا ہے. کالر ہے، یہ ونٹر کرتیز ڈیزائن ہے. آپ دیکھیں گے اس میں بہت سارے اسٹائل، مینس کے فرنٹ سے جو ہے اوپن ہے، کوئی بہت چھوٹی سلٹ کھولا گیا ہے، کسی میں پورا سلٹ کھولا گیا ہے، بٹن لگائے گئے ہیں. تو اس طرح سے ڈفرینٹ ڈیزائن ہیں، کچھ اسٹائل بھی ہے، کچھ لائننگ میں آپ دیکھ رہے ہیں. اور کس طرح سے اسٹچ کیا گیا ہے، کالر اور پٹی کس طرح لگائی گئی ہے، یہ آپ دیکھیے. اور کچھ بالکل چیک میں ہیں، جو کہ بہت خوبصورت اور بہت اچھے لگ رہے ہیں. یہ ونٹر کرتیز ڈیزائن ہے ویورس، آئی ہوپ کہ آپ کو ضرور پسند آئیں گے. یہ دیکھیں کہ اس طرح کی جو کرتیز ہیں وہ ہر طرح سے جو ہے خوبصورت لگ رہی ہے پہنی ہوئی. اس کے ساتھ آپ جینس پہن سکتے ہیں، پلازو، ٹراؤزر، جو آپ کا دل چاہے وہ پہنیں. آپ چاہیں تو لانگ بنوا لیں. اور ہاں، ایک بات اور بتا دوں کہ یہ ڈیزائن بہت ہی ایزی ہیں، آپ چاہیں تو اپنے ٹیلر سے اسٹچ کروا سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے آپ کو خود اسٹچ آتی ہے تو آپ خود بھی کر سکتے ہیں. اور یہ آپ کو مارکیٹ سے اس طرح کی کرتیز جو ہے مارکیٹ میں بہت آج کل آئی ہوئی ہیں، کیونکہ یہ ٹرینڈ میں ہے، ٹرینڈنگ کرتیز ڈیزائن ہے، تو وہاں سے بھی آپ پرچیز کر سکتے ہیں. ویورز، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے بہتر سے بہتر ویڈیوز بنائیں، لیٹسٹ چیزیں لے کر آئیں، لیٹسٹ کلیکشن لے کر آئیں. تو وہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کس طرح کی چیز چاہیے، کس طرح کے ڈریس چاہیے یا ڈیزائن چاہیے. تو وہ آپ ہمیں اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، تو ہم پوری کوشش کریں گے آپ کے لیے وہی کچھ لے کر آئیں جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں فیشن سے ریلیٹڈ. ویورز، ہم آپ لوگوں کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں ہمارے چینل کو پروموٹ کرنے کے لیے، سپورٹ کرنے کے لیے. تہ دل سے آپ لوگوں کا شکریہ ویڈیو دیکھنے کا. اور ویورز، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹس کرنا مت بھولیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا، کیونکہ ڈیزائن بہت ہی خوبصورت ہیں اور یہ ونٹر کرتیز ڈیزائن ہیں اور بہت ہی اسٹائلش جو ہے ڈیزائن بنائے گئے ہیں. تو آپ کو اس ویڈیو سے بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. ویورز، ہماری طرف سے آپ کو بہت سارا پیار اور بہت ساری دعائیں، اور ہمیں بھی پلیز اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. ویڈیو دیکھنے کا تہ دل سے شکریہ ویورز. ویورز، اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. ونس اگین تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. خوش رہیں، خوش رکھیں.